آج حیرت ہے ان لوگوں پر جو خود کو مسلمان کہتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پاک میں بھی حال ہی میں جو وہ دنگا گیری, وہ کون بد اخلاق بدتمیز بے غیرت ہے جس نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان پاک میں گستاخی کی. ہمارے علماء ہمارے آئمہ یہ روڈوں پر آ کر مظاہرہ بھی کرتے ہیں, میمورنڈم بھی دیتے ہیں, ایف آئی آر بھی کراتے ہیں, لیکن حیرت اور رونا اس بات پر آتا ہے جو خود کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی گدی کا نائب یعنی سجادہ کہتے ہیں, جو خود کو پیر کہتے ہیں. آپ کو پیروں کی کنڈیشن نظر آئے گی کہ ایک بھی پیر آپ کے روڈ پر نظر نہیں آئے جو حضور کے ناموس کی ناموس رسالت کے لیے روڈ پہ کھڑا ہوا نظر آئے. جب ہمارے علماء نے بیان کرنا شروع کیا آپ تو بولتے ہیں, کھل کے بولیں گے, چونکہ آج پیروں کی خاموشی آج قوم مسلم کو یہاں تک لیا. اگر بڑی بڑی خانقاہوں کے پیر میدان میں آ جائے روڈوں پہ آ جائے تو آپ یقین جانے حکومت کو ہلا کے رکھ دیں. ارے ہماری اور آپ کی کیا اوقات ہے یار, ہم ایک مسجد کے امام ہیں اور جو بڑی بڑی خانقاہوں کے پیر ہیں جن کے لاکھوں کی تعداد میں مرید ہیں فالوور ہیں, اگر ایک آواز یہ اٹھائیں گے تو ان کی آواز پر حکومت جو ہے وہ گھٹنے ٹیکتی نظر آئے گی. لیکن حیرت کی بات ہے اے سی میں بیٹھے اور ان کی عادتیں ہم اور آپ نے خراب کی. ہمارا حال یہ ہے کہ میاں حضور آئیں گے تو صاحب دائیں بائیں پورا تازیہ بنا کے گھومیں گے. ہمارے حافظ فقی صاحب نے ایک بات کہی مجھے بہت پسند آئی, بولے ہمارے یہاں جس دن نمازی کم آئے تو سمجھ جاؤ کہ محلے میں کوئی پیر آیا ہے. تو ہم سوچنے میں لگ گئے, ہم نے کہا حافظ صاحب مطلب نہیں سمجھے. بولے ویسے تو نمازی خوب ٹھیک ٹھاک آتے ہیں لیکن جب محلے میں کسی دن پیر آتا ہے تو لوگ مسجد نہیں جاتے ہیں بلکہ پیر کی ملاقات کے لیے نماز چھوڑ دیتے ہیں اور اس کی چاپلوسی اور مسافہ کرنے میں لگ جاتے ہیں. یہ بات بالکل صحیح ہے. دائیں بائیں گھومیں گے, جلسوں میں آپ جاتے ہو جلسوں میں کیا ہوتا ہے, جب تک جلسہ چلے گا تو بھیڑ کم نظر آئے گی اور جیسے ہی میاں حضور کی گاڑی آئے گی پھر آپ بیگم چہرے چپاٹو آگے پیچھے گاڑی آگے پیچھے بھاگنے کا ہٹو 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 میاں حضور آ رہے میاں آ رہے پیر صاحب آ رہے. ہم پیروں کو مخالف نہیں ہیں, جو پیروں کا کردار ہے جو پیروں کی جو پالیسی چل رہی ہے خود کو حضور کی گدی کا نائب ہی کہتے ہو اور حضور کے نام پر تم نکلنے کے لیے تیار نہیں ہو. آج تمہیں روڈوں پہ آ جانا چاہیے. صحابہ اکرام کا عمل تو یہ تھا کہ جب تک حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کی بات آتی تھی تو یہ اپنی گردنیں کٹانے کے لیے تیار ہو جایا کرتے تھے, آج تم ایسیوں سے نکلنے کے لیے تیار نہیں ہو. اور یہ بات بالکل صحیح ہے, جلسے میں اس وقت تک بھیڑ نہیں ہوگی جب تک کہ میاں تشریف نہیں لے آئیں گے اور جیسے میاں آتے پھر آپ دیکھو جلسے میں کتنی بھیڑ ہو جاتی ہے. جو بات صحیح ہے ہمیں کہنا چاہیے اور یہی طریقہ کار اگر ہمارا رہا اور رہا کیا, ہم نے دیکھا کہ بلگرام شریف سے باقاعدہ چند سادات نکلے ہیں اور انہوں نے اس پنڈت کے خلاف ایف آئی آر کرائی ہے, چند خانقاہیں نظر آئی ہیں اور یہی خاموشی رہتے تو ایک بھی نظر نہیں آتا. ہماری خانقاہیں سب ہمارے سر کے تاج ہیں, سادات کے ہم غلام ہیں, ہماری نسل سادات کے غلام ہیں. اور صحیح بات تو یہ ہے کہ اللہ انہی سادات کی برکت سے توفیق سے ہمیں اور ہماری نسلوں کو جنت عطا فرمائے گا, لیکن ہم سلسلے کے نسب کے مخالف نہیں ہیں, کردار اور جو کام آج پیروں کو نظر آ رہا ہے اس کے خلاف.